अस्सलाम वालेकुम। ओवरसीज़ वॉइस टीवी से मैं हूं शाहरुख सोहेल। नाज़रीन इकराम, बात तो मुझे पहले किसी और मौजू से शुरू करना थी, लेकिन जावेद चौधरी के मुनाफिकाना बयान के बाद सोचा कि यहीं से बात शुरू की जाए। जावेद चौधरी ने देखा जाए तो अब बड़ी लंबी चौड़ी चार्जशीट खड़ी कर दी है अपने ही मुल्क के इदारों के ख़िलाफ़। जावेद चौधरी ने अपनी तरफ से तो बड़ी बारीक वारदात डालने की कोशिश की है, लेकिन उसको इस बात का एहसास नहीं रहा कि वो ज़माने लद गए, वो ज़माने गुजर चुके हुजूर, जब आप लोगों की इन चिकनी चुपड़ी बातों में लोग आ जाया करते थे। ज़माना जाहिलियत में हम भी कभी जावेद चौधरी को और रऊफ़ क्लासरा को और ऐसे और बाकी लोगों को पढ़ा करते थे, सोहेल वड़ाई जैसे मुग़ल्लिज़ात बकने वालों को। अब आके एहसास हुआ है, वो भी इस सूरत में कि जब हम भी उन अदवार से गुज़रे हैं या उन रास्तों से गुज़र हुआ है, तो पता चला कि ओहो! ये लोग तो हमें कुछ और ही सुनाते रहे, कुछ और ही बताते रहे, मंज़रनामा तो कुछ और है। ये हकीकत है। जितनी अफ़साना निगारी अपने कॉलम्स के ज़रिए जावेद चौधरी ने की है, शायद ही किसी ने की हो। आप इनका कोई कॉलम उठा के देख लीजिए, आपको लगेगा कि ये अफ़साना लिख रहा है। थोड़ी-सी बात उसमें कॉलम निगारी की होती है, बाकी सारा अफ़साना होता है, और अफ़सानों में ज़्यादातर चीज़ें गलत बयानी पर ही मबनी होती हैं। खैर, जावेद चौधरी ने कहा कि पाकिस्तानी इदारों की सबसे बड़ी प्रोडक्ट जो थी वो इमरान खान थी, और वो प्रोडक्ट फ़ेल हो गई है। वो जो ब्रांड था, यानी इन्होंने माना है कि इमरान खान एक ब्रांड बना के पेश किया गया इदारों की जानिब से, लेकिन वो ब्रांड फ़ेल हो गया। दूसरे लफ्ज़ों में, यानी ये भी इल्ज़ाम पाकिस्तान के इदारों पर है कि आपका बनाया गया ब्रांड फ़ेल हो चुका, लिहाजा ये गलती आपकी है। उसके जवाब में हाँ, इन्होंने कहा कि जी हमीद गुल से लेके और बाकी के जितने भी अदवार में जो लोग गुज़रे हैं इदारे के, उन्होंने कहाँ-कहाँ इमरान खान को किस-किस तरह से सपोर्ट किया है। यानी कि मंशूर लिखने तक भी इदारे के लोग ही थे जो रिटायर्ड थे, और उन्हीं लोगों ने इमरान खान को ये लोग आगे लेके आए। इमरान खान के पास अपना तो कुछ भी नहीं था। और दूसरी जानब एक बात इन्होंने ये कही कि इमरान खान ने ये एतराफ़ था कि इमरान खान की कभी पाकिस्तान के किसी इदारे के सरबराह से कभी कोई लड़ाई नहीं हुई। यानी इदारे ने ख़ुद फ़ैसला किया कि वो इमरान खान के पीछे से हट जाएंगे। ये जावेद चौधरी कह रहा है, मैं नहीं कह रहा ये बात। उसके बदले में एक एतराफ़ जावेद चौधरी ने और किया है, और मैं हैरान हूँ कि जावेद चौधरी इतनी बड़ी गलती कर कैसे गया, या ये बारीक वारदात डाल रहा है, ये कहना क्या चाह रहा है। यानी वो कहना बेटी को और सुनाना बहू को, ये क्या ये वो वाली बात थी। इसने कहा कि नवाज़ शरीफ 3 मरतबा अगर वज़ारत-ए-उज़्मा से हटाए गए हैं तो उनकी इदारे से लड़ाई की वजह से हटाए गए हैं। 2 मरतबा बेनज़ीर को अगर हटाया गया है तो वो भी इदारे से लड़ाई की वजह थी। यानी 5 मरतबा के वज़राए आज़मों को इदारे ने अपनी किसी बात की वजह से हटा दिया। ये सारे का सारा इल्ज़ाम जावेद चौधरी ने इदारे के सर पे थोप दिया है। यानी उसमें साबित कर दिया उसने कि ये जो सियासतदान है ये तो बिल्कुल बेचारे मासूम हैं, इनको तो कुछ पता ही नहीं था, ये तो रोटी को चोची कहते थे, लेकिन इदारों ने इनके साथ बड़ी ज़्यादती की। इसी तरह इस बात का एतराफ़ कि इमरान खान कभी किसी इदारे के सरबराह से नहीं लड़ा, इदारा ही उनके हाथ से पीछे हट गया, तो ये वजह बनी है। और उन्होंने कहा कि ये बहुत बड़ा ब्रांड है जिसको जो फेल हो गया, और अब ये आवाम को फ़ैसला करना चाहिए कि उन्हें किस ब्रांड को सपोर्ट करना है और किस ब्रांड की मुखालफत करना है। अब आप मेरी बात अगर समझ गए हो तो इस पे कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको इसमें क्या समझ आया, और आपने इस बारे में क्या अख़ज़ किया आपने ख़ुद, या क्या जानने की कोशिश की, ये ज़रूर बताइएगा प्लीज़। मुझे तो यूँ लगा कि जैसे जावेद चौधरी ने अपने ही मुल्क के इदारों के ख़िलाफ़ एक लंबी चौड़ी चार्जशीट बना दी है, और इस पर जवाबदेही होनी चाहिए। जावेद चौधरी को बुलाया जाना चाहिए और उसको पूछा जाना चाहिए कि भाई ये तुमने हम पर क्या-क्या इल्ज़ाम खड़े कर दिए हैं। अच्छा, जैसा कि मैंने आपको कहा कि रऊफ़ क्लासरा को भी मैं पढ़ा करता था। रऊफ़ क्लासरा को मैं किसी वक्त सहाफ़त की देवी कहा करता था। मतलब मैं इतना पसंद करता था रऊफ़ क्लासरा को। लेकिन फिर मैंने देखा कि आहिस्ता-आहिस्ता रऊफ़ क्लासरा ने अपनी सहाफ़त का जो एक डेकोरम बनाया हुआ था, वो किस तरह आहिस्ता-आहिस्ता नीचे उतरना शुरू हुए, और शायद उन्हें ख़ुद भी इस बात का एहसास नहीं हुआ कि वो अपनी ही सहाफ़त के साथ और अपने करियर के साथ और अपने माज़ी के साथ, जो कि उनकी अच्छी खासी अचीवमेंट्स थी, वो ख़ुद अपने हाथों उनका किस तरह बेड़ा गर्क कर रहे हैं। बुग़्ज़े इमरान में मारे जाने वाले तमाम लोगों ने अपना खैर हर चीज़ का बेड़ा गर्क किया है, और रऊफ़ क्लासरा ने भी ऐसा किया। मुझे उस दिन झटका लगा था रऊफ़ क्लासरा के मुँह से ये बातें सुन के, जब उन्होंने सदीक़ जान के हवाले से बहुत ही अपने पेडेस्टल से नीचे आके गुफ्तगू की थी। यहाँ तक कि उन्होंने कहा था, आई एम सॉरी, मुझे ये कहते हुए शर्म आ रही है कि सदीक़ जान की बहन की कॉलेज यूनिवर्सिटी की फ़ीसेस भी मैं देता रहा हूँ। तो ये बहुत ही घटिया बात थी, इसलिए कि जब आप किसी की मदद कर रहे होते हैं ना,
تو آپ اپنے اللہ کو راضی کر رہے ہوتے ہیں، اپنے اللہ کو خوش کر رہے ہوتے ہیں، لیکن جب مدد کرنے کے بعد آپ اس کو تانا زنی کر رہے ہوتے ہیں. ہاں یہ بات تانا زنی اگر وہ صرف صدیق جان کے ساتھ کرتے تو ممکن ہے معافی ہو جاتی، لیکن انہوں نے تو پوری دنیا کے سامنے بیٹھ کے اس کا پول کھول دیا، اس کو رسوا کر دیا. تو یہ بات تو میرے پروردگار کو بہت ناگوار گزری ہوگی. میرا خیال ہے کہ رؤف کلاس کو اس بات پر اپنے اللہ سے اور صدیق جان سے معافی مانگنی چاہیے، اور اس بات سے بھی معافی مانگنی چاہیے کہ آپ بغض عمران میں اتنے کیوں نیچے چلے جاتے جا رہے ہیں. آپ نے کہا کہ جی ہم تل کے تو ہر طرح کا پروگرام کرتے ہیں، ہم سب کو تو یہاں بلاتے ہیں، ہر طرح کی گفتگو کرتے ہیں، ابھی بھی ہم یہ رونا روتے ہیں کہ میڈیا آزاد نہیں ہے. تو رؤف کلاس صاحب بلائیے عمران ریاض خان کو، بلائیے اپنے پروگرام میں صدیق جان کو، بلائیے اپنے پروگرام میں سمیع ابراہیم کو، اور ان جیسے وہ تمام افراد جن کو چینل سے فائر کر دیا گیا، جن کو نکال دیا گیا، اور کس کی وجہ سے نکالا گیا ذرا اس کا بھی اظہار کیجیے گا. مریم نے کس اینکر کو مبینہ طور پر فون کر کے نکلوایا، ذرا اس کا بھی اظہار کیجیے گا. نواز شریف کی وجہ سے کون نکلا، ذرا اس کا بھی اظہار کیجیے گا. اور زرداری کی وجہ سے کون اپنی جاب سے ہاتھ دھو بیٹھا، ذرا اس کا بھی اظہار کیجیے گا. تو پھر میں آپ کو مانوں کہ آپ بڑے پائے کے اینکر ہیں اور بڑے پائے کے صحافی ہیں. آپ بڑے پائے کے صحافی تھے، آپ نے اپنے کیریئر کا بیڑا غرق کر دیا صرف بغض عمران کی وجہ سے. کیا فرق پڑا اس بات کا عمران کو؟ مجھے بتائیے اس کی صحت پہ کیا اثر ہوا؟ عمران خان ہر آئے دن کے ساتھ اس کا قد اونچے سے اونچا ہوتا چلا جا رہا ہے، اور آپ لوگ اس بات کو روک نہیں پا رہے. روک سکتے ہیں جب آپ اس کے حق میں بات کرنا شروع کریں گے. جب آپ اس کے حق میں بات کریں گے تو بہت ساری چیزیں آٹومیٹکلی اس کی مخالفت میں جائیں گی، اور وہ باتیں آپ کے حق میں جائیں گی کہ دیکھا میں فلاں وقت میں یہ کہہ رہا تھا، دیکھا میں فلاں وقت میں یہ کہہ رہا تھا، لیکن ابھی تو آپ کچھ نہیں کر پا رہے نا، کچھ نہیں کہہ پا رہے. لہٰذا آپ اپنا بیڑا غرق خود کر رہے ہیں، سو بھگتنا بھی آپ کو خود ہے. پروگرام میں منصور علی خان وہ لونڈا لپڑا خواجہ آصف کو کہتا ہے کہ ادارے کے سربراہ نے کہ فلاں ادارے میں یہ بیٹھ کے کہا کہ ہم ماشاء اللہ بھی لگا سکتے ہیں، تو خواجہ آصف کی گھگی بند گئی. ہاں وہ تو یہ جو ہے یہ جو ہاں انہوں نے کہا تھا، تو ہماری تو اتنی اوقات نہیں ہے کہ ہم اس پہ کو بات کر سکیں. تو یہ آپ جانتے ہیں کہ خواجہ آصف یہی بات جب ہم کہتے ہیں کہ یار تم لوگوں کی کوئی اوقات نہیں ہے، دیکھا جائے تو اب مجھے یہ کہنے دیجئے کہ سیاسی اوقات تو خیر آپ لوگوں کی سرے سے نہیں ہے، آپ کی ویسے بھی کوئی اوقات نہیں ہے یار. آپ لوگوں کا کوئی قد کاٹ نہیں ہے. آپ 3 مرتبہ الیکشن ہارے، تینوں مرتبہ آپ نے بوٹ چاٹے، تلوے چاٹے، اور فون کر کے تو پھر اپنی سیٹ آپ دوبارہ واپس لے کے تو آپ اس مقام پر آ کے بیٹھے. ایسی جیت پر 100 دفعہ لعنت ہے جو جھوٹ بول کر لی جائے. وہ کہا جاتا ہے نا کہ جھوٹ بول کر جیتنے سے بہتر ہے کہ انسان سچ بول کر ہار جائے، کم از کم ضمیر پہ اور دل پہ بوجھ نہیں ہوتا. خیر آپ کے پاس ضمیر نام کی چیز ہی کوئی نہیں ہے، اور دل تو سرے سے موجود ہی نہیں ہے. آپ لوگ ہر چیز کو صرف دماغ سے لیتے ہیں، اور دماغ آپ کا جو ہے وہ شیطانی چرخا ہے، لہٰذا وہ شیطان آپ کو برگلاتا رہتا ہے اور آپ لوگ اسی کے تابع ہیں. فیصل واڈا بلاول زرداری کو وزیر اعظم بنانے کے لیے اتنے ایکٹیو ہوئے ہیں کہ ایک پروگرام میں جمائمہ خان کہنا تھا تو جمائمہ بھٹو بول گئے. یعنی آپ یہاں سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ فیصل واڈا پر بھٹو خاندان کے کتنے اثرات مرتب ہو چکے ہیں کہ پروگرام میں بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ جمائمہ بھٹو، یعنی اس پروگرام میں یہ بھی کہہ رہے تھے کہ عمران خان کبھی کرپٹ نہیں رہا، عمران خان پر کوئی ایسے ایلیگیشنز نہیں تھے، کوئی چارجز نہیں تھے، عمران خان صاف ستھرا آدمی، عمران خان یہ، عمران خان وہ، تعریفوں کے زمین آسمان ایک کر رہے تھے. صرف یہ کہنا چاہ رہے تھے کہ جب سے بشریٰ بی بی ان کی زندگی میں آئی ہیں تب سے عمران خان کی رسوائی ہوئی ہے. اور انہوں نے ایک پروگرام میں یہ بھی کہا فیصل واڈا نے کہ 2 طلاقیں ہونا بہت ضروری ہیں، ایک سسٹم سے ناسور لیگ کی، یعنی میں کہہ رہا ہوں کہ نون لیگ کی طلاق، اور دوسری عمران خان کو طلاق دینی پڑے گی تبھی وہ سیاست میں واپس آ سکتے ہیں. فیصل واڈا نے یہ نہیں بتایا کہ اپنی طلاق کے بارے میں بھی کبھی آپ بیٹھ کے اس طرح ذکر کریں جس طرح آپ دوسروں کی طلاقوں کے بارے میں بات کرتے ہیں. بی بی نے جو کچھ کہا ابھی تک وہ تو ساری باتیں منظر یہاں پر آ رہی ہیں اور وہ سچ ثابت ہو رہی ہیں. بشریٰ بی بی نے ابھی ایک شہید کے گھر میں جا کے بات کرتے ہوئے یہ بتایا کہ جب گولیاں چل رہی تھیں وہ اکیلی رہ گئی تھی وہاں پہ، ان کے ساتھ کوئی بھی نہیں تھا، ساری قیادت بھاگ گئی تھی. اور اینکرز کا یہ بھونکنا، یہ مطلب یہ میں بھونکنا اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ بھونک وہی ہے خاندان شریفہ کے. یہ کہہ رہے ہیں کہ بی بی کھڑی کیوں نہیں ہوئی، آخری سانس تک کس نے کہا تھا میں کھڑی رہوں گی، پھر یہ چلی کیوں گئی. دلیری اور بے وقوفی کے درمیان بڑی باریک سی لکیر ہوتی ہے دوست، عقل سے کام لینا چاہیے. گولی چل رہی ہو تو کھڑے رہنا سامنے کو بہادری نہیں ہوتی، بے وقوفی ہوتی ہے. آگ جل رہی ہو تو کیا آگ میں سے گزرنا دلیری ہوگی؟ آپ آگ سے بچ کے گزرتے ہیں. اور خدا نہ خواستہ اگر بشریٰ بی بی کو گولی لگ گئی ہوتی
تو ذرا امیجن کیجئے کہ اس وقت پاکستان میں صورتحال کیا ہوتی. یہی لوگ وہ چاہ رہے ہیں کچھ لوگ کہ ایسا کو بلوا ہو جس سے اداروں کو اور تحریک انصاف کو آمنے سامنے اس حد تک کھڑا کر دیا جائے کہ یہ خدا نہ خواستہ یہ ملک ٹوٹنے پر آ جائے. اور میں پھر اپنی بات دہرا رہا ہوں کہ نواز شریف ملک توڑنے کا ایجنڈا لے کر یہاں آئے ہیں. ولاگ لمبا ہو گیا, بات تو کچھ اور بھی کرنی تھی, لیکن چلیں باقی باتیں اگلے ولاگ میں. اپنا بہت خیال رکھیے, انشاءاللہ ملاقات ہوتی ہے.